sedan zaman kita memang kena kepatah semacam misalnya kami kat kita ni sekitar kami ada cara tiada kita akan ia meta anggar syarat sahaja ia sedara musyawarah kerja mana din anunai musyawarah ni syarat penawaran apa yang zaman secara cara mana di musyawarah ni lah हजारों की तादाद में लोग मौजूद रहे जिसमें कुछ खास लोग भी मौजूद रहे जैसे कि अपने पास से लाखों तौर पर राज करने वाले प्रकाश अम्बेडकर साहब खान मोहम्मद अजहर हुसैन माजी राज्य मंत्री सैयद नाजीमुद्दीन भोजनगर सेवक और अकोला के कई सियासी लीडर और समाज सेवक मौजूद रहे आपने अब तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में जो बैनर अकाउंट बटन को प्रेस करें फिर नोटिफिकेशन अपने मोबाइल पर देखें दौलत भी साथ रख देना मेरे बुजुर्ग मेरे सर पे हाथ रख देना आइए उस शख्स के हुजूर में चलते हैं कि वो जहां से हिंदुस्तान नहीं बल्कि बड़े सगीर में इस अपने कुर्ब का वो बुरानपुर दारू सुरूर भी पहले हमारे बरार का हिस्सा हुआ करता था आज भी हम अपना हिस्सा ही समझते हैं आइए उस शायर के हुजूर चलते हैं जो गजल की जुल्फे सवार न जानता है कि यूं मेरे शेर की तस्वीर गजल में आए जैसे बिल्कुल सुरेमा के महल में आए जोरदार तालियों से मोहतरम मुकाम जनाब नईम अख्तर साहब से मैं गुजारिश गुजार हूँ कि वो हमसे अपने कलाम से नवाजें बहुत मुबारकबाद धोनी साहब को आपकी खिदमत में आपकी सालगिरह पर मुबारकबाद पेश करता हूं और दिली मुबारकबाद इसलिए पेश करता हूं कि आप अभी तक तशरीफ फरमा है मुशायरे में स्टेज पर मैं शुक्रिया अदा करता हूं भाई नूर शेरा का भी शुक्रिया अदा करता हूं और चूंकि ये नायाब की जानिब से आज का ये मुशायरा मुनक़िद है नायाब साहब मेरा इब्तदाई जमाना था तो कई मुशायरे उनके साथ में मुझे पढ़ने का मौका भी मिला था मैंने कुछ जिक्र भी उन मुशायरों का भी दोस्तों से किया था मुशायरे से पेशतर बहरहाल बहुत कुछ अब कहने की ज़रूरत नहीं है एक मतला मैं पेश करता हूँ कि वजूद छोड़ के परछाइयाँ उठाना वाह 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 क्या कहने हैं वाह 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 बहुत शुक्रिया आदमी छोड़ के परछाइयाँ उठा लाया वजूद छोड़ के परछाइयाँ उठा लाया नाग लाई गई तो वाह वाह क्या कहने हैं भाई वाह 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 वजूद छोड़ के परछाइयाँ अरे वाह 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 नाग लाई गई तो धुआं भाई अजीब जिद्दत है भाई नाग लाई गई तो धुआं उठा लाया हमारे अपने नाग लाई गई तो धुआं उठा लाया हमारी अपनी आप पहुंचेंगे मैं चार शहर मिले नाग लाई गई तो धुआं उठा लाया हमारी अपनी परेशानियां जो तुम वहां के मसाइल यहाँ उठा लाया हमारी अपनी परेशानियां क्या कमा जो तू वहां के मसाइल जो तू वहां के मसाइल यहाँ उठा लाया जो तू यहाँ मसाइल यहाँ उठा लाया बहुत शुक्रिया आदरू कुछ शेर और पेश कर रहा हूँ कि कहा ये किसने कि चेहरा नया लगाओ मत वाह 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 कहा ये किसने कि चेहरा नया लगाओ मत वाह इसे लगा के मगर आईने में आओ वाह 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 कहा ये किसने के चेहरा नया लगाओ मत इसे लगा के मगर आईने में आओ मत इसे लगा के मगर आईने में आओ मत लगा तो अपने आप को इतना मियां बनाओ तो अपने
کہ یہ دنیا گلے میں آ جائے بہت زیادہ گلے سے اسے لگاؤ. عجب نہیں کہ یہ دنیا گلے میں آ جائے. کیا زبان ہے اور کیا محاورے کا استعمال ہے بابا. عجب نہیں کہ یہ دنیا گلے میں آ جائے. دو محاورے ہو گئے. بہت زیادہ گلے سے اسے لگاؤ مت. بہت زیادہ گلے سے اسے لگاؤ مت, نکالے اور ہی مطلب وہ خاک ساری کا. نکالے اور ہی مطلب وہ خاک ساری کا. نکالے اور ہی مطلب وہ خاک ساری کا. اب اس کے سامنے اتنا بھی سر جھکاؤ. نکالے اور ہی مطلب وہ خاک ساری کا. ردیف تو بہت. نکالے اور ہی مطلب وہ خاک ساری کا. اب اس کے سامنے اتنا بھی سر جھکاؤ مت. اب اس کے سامنے اتنا بھی سر جھکاؤ مت. ابھی ابھی تو وہ کچھ بولنے پہ آیا ہے. ابھی ابھی تو وہ کچھ بولنے پہ آیا ہے. نہیں ابھی سے اسے آئینہ دکھاؤ. ابھی ابھی تو وہ کچھ بولنے پہ آیا ہے. نئیم ابھی سے اسے آئینہ دکھاؤ مت. کہا یہ کس نے کہ چہرہ نیا لگاؤ مت. اسے لگا کے مگر آئینوں میں آؤ مت. دو تین شیر. بہت شکریہ بہت شکریہ. کیا نا میری جو پستی میں نہیں ہے, کسی کی جی حضوری میں نہیں ہے. انا میری جو پستی میں نہیں ہے, کسی کی جی حضوری میں نہیں ہے. وہ اپنے کو بڑا گننے لگا ہے. کیا کہنے ہیں. واہ واہ. ابھی خود بھی جو گنتی میں نہیں ہے. وہ اپنے کو بڑا گننے لگا ہے. وہ اپنے کو بڑا گننے لگا ہے. وہ اپنے کو بڑا گننے لگا ہے. ابھی خود بھی جو گنتی میں نہیں ہے. ابھی خود بھی جو گنتی میں نہیں ہے. اسے بھی پارسائی کا ہے دعویٰ. کیا کہنے ہیں. واہ واہ واہ. شرافت جس کی گھٹی میں نہیں ہے. یار یہ گھٹی کا جواب نہیں ہوئی. اسے بھی پارسائی کا ہے دعویٰ. واہ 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 واہ. اسے بھی پارسائی کا ہے دعویٰ. شرافت جس کی گھٹی. شرافت جس کی گھٹی میں نہیں ہے. شرافت جس کی گھٹی میں نہیں ہے. یہ پانی کس طرح کشتی میں آیا. یہ پانی کس طرح کشتی میں آیا. ڈاکٹر صاحب آپ سیاست سے بھی جڑے ہوئے ہیں, شاید یہ شعر آپ کے کام آ جائے. کہ یہ پانی کس طرح کشتی میں آیا, اگر سوراخ کشتی میں نہیں ہے. یہ پانی کس طرح کشتی میں آیا. اگر سوراخ کشتی میں نہیں. یہ پانی کس طرح کشتی میں آیا, اگر سوراخ کشتی میں نہیں ہے. اگر سوراخ کشتی میں نہیں ہے. اگر سوراخ کشتی میں نہیں ہے. مجھے اڑنے پہ اکساتی ہے اکثر. مجھے بولنے پہ اکساتی ہے. جو اونچائی بلندی میں نہیں ہے. مجھے اڑنے پہ اکساتی ہے اکثر. جو اونچائی اڑنے پہ اکساتی ہے اکثر. جو اونچائی بلندی میں نہیں ہے. انا میری جو پستی میں نہیں ہے, کسی کی جی حضوری میں نہیں ہے. یہ غزل بالکل تازہ سی ہے, میں پیش کرتا ہوں. اور اتنی بھی تازہ ہے کہ میں نے خود بھی سنی نہیں ہے اسے, آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. مگر کوئی بہانہ چاہتا ہے. پڑھوں گا میں دو تین شعر. اچھا آپ کے مرزے پڑھ سنا رہا ہوں. ایک زمانہ لگا دیا تم نے. واہ واہ. ایک زمانہ لگا دیا تم نے.
दूसरा सानी सुनना लगा तुमने कितनी मुश्किल से हाँ कहा बहुत अच्छा है क्या कहने बाबा मुश्किल हाँ कहा तुमने हाँ कहा एक देखिए आप लोग भी अपने अपने वाकयात याद आ गए सब वही लौट गए और शायरी वही है वही है सब अपने अपनी दुनिया में खो गए जे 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 एक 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 नहीं वो मुलायम लहजे में बोल रहे हो माइक करीबी है वो या माइक से लगा दिया तुमने एक शायद मैंने सलीके से गजल के पैराए बात की हो अगर की हो तो आपकी मोहब्बतें चाहूंगा एक जमाना लगा दिया तुमने खार छे दिन के दिखे
کر سلیقے سے بات کر رہا ہوں. واہ واہ کیا کہنے. بہت شکریہ. یہ غزل میری آپ لوگوں نے پاس کر دی ہے. انشاءاللہ یہ غزل پوری دنیا میں پڑھی جائے گی. آپ لوگوں سے محبت مل گئی ہے. میں درباری سے پہلے تک جائے گا. ایک زمانہ لگا گیا تم. دیکھیے ایک شکایت ہے, لیکن اس شکایت کو کوئی بھی برملا نہیں کہتا, نہیں کہہ پا رہا. میں شیر پوچھتا ہوں. وطن بتانے جانے, وطن بتانے وطن. ابھی تمس آج آپ کافیاں پکڑ نہیں پا رہے. کیا بات ہے. خود کو جانے وطن بتانے میں, خود کو جانے وطن بتانے سر بھلا دیا نے. ہم سر بھلا دیا تم. بہت اچھے. کیا کہنے. نہیں بھائی واہ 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 واہ. بہت شکریہ. شکریہ. صاحب کاپ کے زمانے کے کافی دو تین شیروں کی کا حکم التمش نے کیا تھا. چونکہ ماحول بہت بہت اچھا بن گیا ہے. سنجیدہ ماحول ہو گیا. بہت سنجیدہ ماحول غزل کا ماحول بن گیا. میں دو تین شیر کو غزل کا ماحول پیش کر رہا ہوں. میں اپنی مطلب ملازم دل کو
اور شیر ملا تو عظیم شاید ہماری سنی نہیں ہوگی وہ گدن کشف جیسے فقیر کھینچتا غنی بھائی یہ آپ کے کام کا شعر ہے کیا کہنے واہ واہ کھولیے آنکھ ضلع سبحانی ضلع سبحانی پائے مسند وزیر چیتا ہے بطور خاص یہ شعر ملاحظہ فرمائیں کیا کہنے کشف جیسے فقیر کھینچتا ہے مجھ پر تہمت اچھالنے والا شان
चला है तीर के पास या निशाना चला है तीर के पास या निशाने دستِ مفلس تو ناتواں ہے نہیں دستِ مفلس تو ناتواں ہے نہیں دستِ مفلس وہ کالا بھوسی چل رہی ہماری دست مفلس تو ناتواں ہے نہیں کیا کہنے بابا دست مفلس تو ناتواں ہے نہیں مان سر تو چیتا ہے مالو زر تو امیر کی چیتا کشف جیسے فقیر کی اور ایک بار آئینے پر دو مت لگا دو مجھ پہ تہمت اچھالنے والا مجھ پہ تہمت اچھالنے والا آئینے پر لکیر کشف فقیر کھینچتا میں تو کہتا ہوں کہ تجھ کو برے صغیر کھینچتا ہے ایک قافیہ دیا نازی اشارہ ایک شاعری اشاری بنا تو کسی اور سے نہ تجھ کو تیرا نور مارے گا تجھ کو تیرا تیرا
तुझको दास्तारी जिसने बख्शी है तेरा सर فرمایا شاعر کا کام ہے حوصلہ افزائی کم ہے شعر کم ہے تجھ کو تیرا غرور مارے گا ایک ذرا مایوس نہیں ہوں میں اور آپ شیر پیش کر رہا ہوں تجھ کو تیرا غرور مارے گا اس نے جب مجھے
नहीं है पाँव मेरा, कोई मुझको गिराना चाहता है, कोई मुझे को गिराना मगर कोई चाहता है, मगर कोई बहाना। हर मिश्र के हवा में जो ये मिश्र को दोहराता हूँ शेर के बाहर के बाहर, तो आप उसका लुत्फ नहीं ले पा रहे हैं। मैं आपकी तवज्जो इस तरफ दिलाता हूँ कि अब आप तवज्जो थे, सब मिश्रों को गिरे लग जाती है। मगर कोई बहाना चाहता خاص طور سے سماعت فرمائے۔ زندگی کے ہر شعبے میں کمپٹیشن ہے۔ میرے شعر پہ میرے سینئر شعرا نے مجھے بہت داد دی، بہت داد دی۔ وسیم بریلوی صاحب وہ آج تک باندھ نہیں پائے، نہیں آپ نے باندھ دیا، بہت بہت۔ مگر کوئی بہانہ چاہتا ہے۔ علی بھائی، ابھی آئیے صاحب سے کچھ دیر گفتگو ہوئی تھی، شاید اس گفتگو کا تھوڑا سا میرے شعر میں آپ کو نظر آئے گا، میں پیش کر رہا ہوں۔ مگر کوئی بہانہ چاہتا برابر میں ہوا تو میں سمجھا، وہ مجھ سے آگے جانا چاہتا ہے، مگر کوئی بہانہ چاہتا ہے، مگر کوئی بہانہ چاہتا ہے۔ سارے کا تو شاید کوئی نیا اینگل ملے آپ کو اردو شاعری میں، کیا بات ہے۔ جنون تو اس تارے کا ایشد، وہ تجھ کو دن بنانا چاہتا ہے۔ تجھ کو دن بنانا چاہتا ہے، مگر کوئی بہانہ چاہتا ہے۔ اور اس غزل کا آخری شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ذرا اس جھونکے کی دیکھو، ذرا ذرا اس جھونکے کی دیکھو، جو سورج کو بجھانا چاہتا ہے، مگر کوئی بہانہ
जिसको बनाना चाहता है मगर कोई बहाना चाहता है। आखिर में दो तीन शेर मैं बड़े फरमाइश तो पेश कर रहा हूँ। जो चल रहा होगा तेरा हो पर जो चल रहा होगा कितना खुद को बदल रहा होगा कितना बदल रहा होगा तेरा हो और ये शेर में मुलाजा फरमाए इसमें आप जमालियाती और सियासी दोनों से छुड़ाएंगे जो शेर में मैं पेश कर रहा हूँ। कितना खुद को बदल रहा होगा शाम से मौन की है गुर्बत में शाम से मौन की है गुर्बत में अब اشعار ملاحظہ فرمائیں اردو کی جو بھی 300-400 سالہ تاریخ ہے اس میں محبوب دل میں بسانے نظر میں سمونے کی بات کی بات ہے۔ میں نے ایک نئے انداز سے شعر کہنے کی کوشش کی اور میں اپنے سینئر شعرا سے یہی درخواست کروں گا کہ وہ غزل میں نئے نئے پہلو تلاش کریں نہ کہ سیاست میں غالب رکھنے سے بہتر یہ ہے کہ غزل میں نئے نئے پہلو تلاش کریں یہی آپ کو اسی سے ترقی بھی مل سکتی ہے آپ آگے بھی جا سکتے ہیں ورنہ ہمیں بھی بگڑنے میں کوئی دیر نہیں لگتی ہم بھی وہی بیانیاں شاعری اور یہ خوب خوب غصہ بتاتے شاعری شاعری میں نے دیکھیے شاید کوئی نیا اینگل نیا پہلو نکالا اس شعر میں اگر میں کامیاب ہوں تو آپ کی محبتیں چاہوں گا اور کافی ابھی آپ اللہ فرمائے سنائے کتنا خود کو بدل رہا ہوگا اس کے خوابوں سے میں نکل آیا اس کے خوابوں سے میں نکل آیا اب آنکھوں کو مل رہا خود کو بدل رہا ہو
اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمایا، اللہ دولت احساس ہر کسی کو نہیں دیتا، جسے دیتا ہے وہی دوسروں کے درد کو محسوس کرتا ہے۔ یہ اردو شاعری میں چلا آ رہا ہے۔ امیر نے کہا تھا کہ خنجر چلے کسی بھی تڑپتے ہیں، ہم سارے جہاں کا درد ہمارے درد ہے۔ یہ کیفیت کے احساس، یہ جذبہ چلا آ رہا ہے اردو شاعری میں۔ میرے شعر پر آپ کہاں پر دیکھتے ہوں گے مراری بابو کو، جب میں نے ان کی محفل میں یہ شعر پڑھا تو پاگل سا ہو گئے۔ میں شعر پیش کر رہا ہوں، کتنا خود کو بدل رہا ہوگا میرے دل کو میں، یہ چبھن کیسی چل رہا ہوگا کتنا خود کو بدل رہا ہوگا۔ یہ آخری شعر، میں خوش نصیب شاعروں میں ہوں کہ مراری باپ کو اپنے پروچن میں میرے یہ اشعار جو ہے وہ کرتے ہیں۔ تیرا ہو کر جو چل رہا ہوگا۔ بہت اچھا، بہت اچھا، واہ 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 واہ۔ ترقیوں کی لیکن جو سینئر جونیئر شعرا اپنے شعرا سینئر شعرا کو سنے بغیر چلے جاتے ہیں، وہ اپنا نقصان کرتے ہیں، بہت نقصان کرتے ہیں۔ میرے استاد نے مجھے یہی ایک بات بتائی تھی کہ بیٹے مسجد میں جاؤ یا مشاعرے میں جاؤ، آخر تک وہاں بیٹھو۔ چل گیا ترقیوں کی دوڑ اسی کا زور، چل گیا ترقیوں کی دوڑ میں اسی کا زور، چل گیا بنا کے اپنا راستہ جو بھیڑ سے نکل گیا، بنا کے اپنا راستہ جو بھیڑ سے نکل گیا، جو بھیڑ سے نکل گیا۔ سلگ اٹھیں گے جان کتنے دل حسد کی آگ، انور جلال کہنے ہندوستان والے سرنگ ہندو پار پا نہیں بلکہ پوری اردو دنیا کے نازی مشاعرہ شاعر بہت اچھے۔ ایک بار مجھے کہنے لگے کہ میں مختلف ایک بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اور آپ یہ نہ سمجھو کہ آپ کے نام پر میں آپ کی تعریف کر رہا ہوں۔ میں نے جو باتیں بتائیں میں اس کے تناظر میں یہ بات پیش کر رہا ہوں۔
कि अभी पिछले महीने हमारी बात चल रही थी मुशायरे में कि जो आपसे सीनियर 16-16 वो भी कितने कोई 4 साल कोई 5 साल कोई 8 साल कोई 10 साल उसके बाद सीनियर 16 के सर में कौन आए। ये गुफ्तगू हमारी चल रही थी तो कई 16 ने जो आज नहीं मुस्कर आएगा इस साथ में सीनियर 16 की सभा में नहीं मुस्कर आएगा इसलिए कि नहीं मुस्कर की संजीदगी से बैठता है मुशायरे में और अखीर तक बैठता है। उसकी ये आदत जो है उसका जो जोर है वो किसने भी उसको बहुत आगे बता है। ये अनवर जलाल थोड़ी मरहूम के अल्फाज है मेरे कान में जो भीड़ से निकल गया जो भीड़ से निकल गया कहाँ तो बात कर रहा था खेल ज्ञान से कहाँ तो बात कर रहा था खेल ज्ञान से कहाँ तो बात कर रहा था खेल ज्ञान से जरा सी आँच क्या लगी कि नाम सा पिघल गया जरा सी आँच क्या लगी कि नाम सा पिघल गया कि नाम सा पिघल गया रोज पर नसीर से था तो छू रहा था आसमान नसीह से था पूरा छू रहा था आसमान उरूज पर नसीह से था उरूज पर नसीह से था तो छू रहा था आसमान बिगड़ गया नसीह से तो जमीन से मेरा सल जा बिगड़ गया नसीह से तो जमीन से भी फिसल गया बना के अपना रास्ता जो भीड़ से निकल गया जो भीड़ से निकल गया बना के अपना रास्ता जो भीड़ से निकल गया। फरमान जरा सिर के लिए जो आ गया अबरू जरा सिर के लिए सारी सारी किनारे का नाम आप जिस तरफ से लेकर चले जाए चले जाए जरा सिर के लिए जो आ गया अबरू मेरी जिंदगी का सच्चा शेर और मैंने उस शेर पर एक ऐसे मगरूर शायर से बात की 2004 में पाकिस्तान जाना हुआ तो कराची क्रमत के अनुसार में अहमद फराज साहब ये तशरीफ फरमा थे तो अहमद फराज साहब उस स्टेज से अलग एक कुर्सी लगा के बैठ के सिगरेट पर सिगरेट पी जा रहे कौन साहब क्या पढ़ रहा है उनको कोई वो नहीं वो नहीं स्टेज के जो पाकिस्तान के शोहरत है वो गालिब लग रहे हैं आ जाता साला किसी को सुनता नहीं है और ये होता है। मैंने कहा लेकिन अब्दुलरहमान रहमान के राजू बैठे थे मैं उनके बाद मैंने कहा लेकिन मैं दाद लेकर हूँ ना अहमद फराज साहब कह नहीं साहब नाम आपकी की है अल्लाह बहुत बड़ा है। मैं जब पहले ये माइक पर आया तो मैंने कहा ये मेरी खुशनसीबी के अहमद फराज साहब आज तशरीफ फरमा है मैंने उन्हें पढ़ कर शेर समझना और शेर कहना सीखा है। अगर मेरे किसी शेर या मिसर में तबस्सुम फरमा देंगे तो मैं समझने में मुझे ताज होगा। फराज साहब ने देखा मेरी तरफ मैंने कहा फराज साहब मैं शेर पेश कर रहा हूँ और मैंने अब कोई लफ्ज कभी माना भरपूर मानवियत से नज़्म मिल जाता है तो मशूरा को बड़ी खुशी महसूस होती है। शेर सुनाने के बाद फराज के जो जुमले मैं आपको बताऊंगा
شیر پیش کر رہا ہوں میری زندگی کا سچا بنا کے اپنا راستہ جو بھیڑ سے نکل گیا مجھے کو خوش آج لگ رہی ہو زندگی مجھے کو خوش آج لگ رہی ہو زندگی اور میری پیڑھی مختار آئی اردو شاعری میں آج تک اس نے نظم کیا مبارک ہوں مجھے کو خوش آج لگ رہی ہو زندگی نہ جانے کون میرے گھر کے آئی بدل گیا آئی بدل گیا چلا گیا نہ کسی گرانا چاہتا تھا تو چلا گیا نہ کسی گرانا چاہتا تھا تو چلا گیا نہ کسی گرانا چاہتا تھا تو جو میری جھوم چلی گئی تو تیرا میں رہوں گا جو میری جھوم چلی گئی تو تیرا محل گا ہجرتوں کی رت زور بھی دیا مگر زور بھی دیا مگر باغ سے ہوا گئی نہ باغ سے ہوا گئی نہ جھیل سے کنول گیا بنا کے اپنا راستہ جو بھیڑ سے نکل گیا جو بھیڑ سے نکل گیا